جماعت اسلامیہ افغانستان کے بیانیے کے مطابق وہ داعش نہیں ہے, یہ انہیں ان کے رویے, یہ بات ان کے رویے ثابت کریں گے. گزشتہ دور میں عالمی سطح پر مسلم اور غیر مسلم حکومتیں اور مسلمان اور غیر مسلم عوام ان کے رویوں سے مطمئن نہیں تھے. یہ ثابت کریں اپنی صلاحیت کو, اپنے قول کو, اپنے وعدے اور رویوں کو. افغانستان کو لائق, فائق, سمجھدار, معاملہ فہم اور قابل لوگوں کے ذریعے سے آگے بڑھائیں, وہاں کے مسائل کو حل کریں, پڑوسیوں کے ساتھ پڑوسیوں والا رویہ رکھیں اور اس ملک میں بسنے والے شہریوں کے حقوق کا خیال کریں. جہاں یہ مسئلہ پڑوسیوں کا ہے وہاں یہ مسئلہ اولویت رکھتا ہے افغانی شہریوں کے اعتبار سے. یہ مسئلہ پڑوسیوں سے زیادہ افغانی شہریوں کا مسئلہ ہے. افغانستان کے شیعہ سنی, تاجک, ازبک اور تمام برادریاں اگر مطمئن ہے تو ہم اس ملک میں کسی بھی ملکی رائے سے گزارش کریں گے. لبیک یا حسین.